حسین وادی یاسین، شہر گلگت سے 5 گھنٹے دور اور خاموش یہ علاقہ اپنے اندر غضب کی خوبصورتی سمائے ہوئے ہے۔ درگت یہاں کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے جس کا نام آپ نے شاید پہلی بار سنا ہوگا، لیکن جب آپ اس گاؤں میں داخل ہوں گے تو راستہ بھر آپ کو خوش آمدید کہنے کے لیے ہاتھ ہلاتے لوگ اور مسکراتے خوبصورت یہ چہرے آپ کو اجنبیت کا احساس نہیں ہونے دیں گے۔ میڈوز میں ٹریکنگ کے دل دادا اور قدرت سے محبت کرنے والوں کے لیے یہ جگہ کسی نعمت سے کم نہیں۔ رنگ برنگے پھول، جڑی بوٹیاں اور یاک جیسے قیمتی جانور بھی یہاں آپ کو آسانی سے دیکھنے کو ملیں گے۔ درکت گاؤں یہاں پر موجود بیماریوں سے شفایاب کرنے والے گرم چشمے کی وجہ سے بھی مشہور ہے۔ اندر کے لیے وجود میں کچھ بیماری ہے تو اس کے لیے دوائی اچھا ہوتا ہے، یہ ٹانگ مانگ دکھتا ہے اس کے لیے اچھا ہے، بازو مازو دکھتا ہے اس کے لیے اچھا ہے۔ بادلوں سے اونچی اڑان کی افسانوی کہاوت بھی درکت کے ان خوبصورت پہاڑوں پر حقیقت بن جاتی ہے۔ درکت یاسین کی ان خوبصورت وادیوں سے ابھی بھی بہت سے سیاحوں کو متعارف کرانے کی بہت ضرورت ہے۔ ریاض احمد، ڈی پی ٹی وی لائیو، یاسین۔